बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मीडिया के तमाम दोस्तों की तशरीफ़ आफरी का बहुत शुक्रिया। चंद अमूर पर बात करनी है। मैं शुरू करूँगा मुल्क में जो अमन व अमान की सूरत हाल है, ख़ास तौर पर बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा। बलूचिस्तान में जो हालात में कल वाक़या हुआ है, जिसमें हमारे फ़ौजी जवान शहीद हुए हैं, ज़ख्मी हुए हैं, इस पूरी दहशतगर्दी की हम मजम्मत भी करते हैं और इस दहशतगर्दी को लगाम देने के लिए और मजमूई तौर पर अमन व अमान को कायम करने के लिए जिस बड़े पैमाने पर एक इत्तेफाक राय की ज़रूरत है, उसके लिए हम मुतालबा भी करते हैं। इसलिए कि महज ऐसे इक़दाम के जिसमें एक एक्शन हो और उसका रिएक्शन कर दिया जाए, मज़ीद चेक पोस्टें बढ़ जाएँ, मज़ीद फ़ौज लगा दी जाए, मज़ीद जो है वो कानून नाफिज करने वाले इदारे वहाँ भेज दिए जाएँ, तो इससे तो मसला हल नहीं हो रहा, बल्कि हर गुजरते दिन के साथ मसला बढ़ रहा है। एक बड़े डायलॉग की ज़रूरत है और इन हसास मामलात के ऊपर हुकूमत को यकरुखी पॉलिसी के बजाय मसले के तमाम पहलुओं का अहाता करते हुए ख़ास तौर पर बलूचिस्तान और KP में इन मसाइल को हल करने की ज़रूरत है। अभी 2 दिन पहले बाजोड़ में एक दौनाक वाक़या हुआ और उसमें जमात इस्लामी के जनरल सेक्रेटरी उनको मीर सूफी साहब उनको शहीद कर दिया गया। और बाजोड़ में बहुत सारे वाक़यात हो चुके हैं जिसमें सियासी लोगों को ख़ास तौर पर हदफ बनाया जाता है। बाजोड़ में जमात इस्लामी बहुत बड़ी जमात है। अगर मैं ये कहूँ कि अपने स्ट्रक्चर और पब्लिक ओपिनियन के एतबार से सबसे बड़ी जमात है तो बेजा ना होगा। और हमेशा जमात इस्लामी ने अपनी खिदमात आवाम के लिए अंजाम दी हैं, मुल्क के लिए लॉयल है। लेकिन अगर जमात इस्लामी के ज़िम्मेदारान को भी इस तरह से टारगेट करके शहीद किया जाएगा तो आप सोच सकते हैं कि फिर उसके बाद रह क्या गया मुल्क, और ये किसकी ज़िम्मेदारी है? बराह रास्त इसकी ज़िम्मेदारी हुकूमत की है, सूबाई हुकूमत, वफाकी हुकूमत और कानून नाफिज करने वाले इदारों की है। और आज पूरे खैबर पख्तूनख्वा में इस वक्त बैक वक्त एहतजाज भी किया जा रहा है, और इसलिए एहतजाज किया जा रहा है कि जब इतने बड़े पैमाने पर वहाँ पर इदारों की डिप्लॉयमेंट होती है, इतने बड़े पैमाने पर इक़दाम किए जा रहे हैं और उसके बावजूद भी अगर अमन कायम नहीं हो रहा और ज़िम्मेदार तरीन लोगों को टारगेट किया जा रहा है, तो आप इससे बड़ा फेलियर क्या हो सकता है? लिहाजा जमात इस्लामी इस पर खामोश नहीं रह सकती है। हमारा एक एक कारकुन, एक एक फ़र्द और पाकिस्तान का हर फर्द कीमती है, बिल्कुल इसी तरह कीमती है जिस तरह हमारा फ़ौज का जवान कीमती है। हम उसके लिए बात करते हैं तो जो पॉलिटिकल वर्कर होता है, चाहे किसी भी जमात का है, वो भी बहुत कीमती होता है। एक किसी आम आदमी जो किसी अपने माँ बाप का प्यारा होता है, वो भी हमारे लिए बहुत कीमती है। हम पाकिस्तान के लोग हैं, इसलिए ये अमन व अमान की बराह रास्त जिम्मेदारी हुकूमत की है। सिर्फ चंद इक़दाम के ज़रिए से मसला हल नहीं हो सकता, अपनी पॉलिसी को रिविजिट करने की ज़रूरत है। इस वक्त जो हमारा मजमूई तौर पर 20-22 साल का एक रिकॉर्ड चला आ रहा है, इसमें जब तक कि अमेरिका वाली जंग हमने ओढ़ी नहीं थी, अमेरिका की मदद शुरू नहीं की थी, उससे पहले हमारा एक पूरा बॉर्डर महफूज बॉर्डर था और हमें कोई प्रॉब्लम नहीं होती थी। हमारा पूरा अफगानिस्तान का बेल्ट भी ठीक था और जितना भी ये 2600 किलोमीटर का ये पूरा का पूरा बलूचिस्तान और KP का बॉर्डर था, महफूज बॉर्डर था। और कबाइल के आवाम हमारी फौज का किरदार अदा करते थे। इनका तो इतना बड़ा कंट्रीब्यूशन है कि इन्होंने कश्मीर में जाकर जो है वो कश्मीर की आज़ादी के लिए काम किया था। ये तो हमारी जो है वो ज़बरदस्त किस्म की स्ट्रेंथ है। इस स्ट्रेंथ को अमरीकी मोहब्बत में जो है वो हमें कमज़ोरी में इन्होंने तब्दील किया है इन जालिमों ने, और हालात को सुधारने के लिए इक़दाम नहीं किए जा रहे हैं। अब भी अफगानिस्तान के साथ जो हमारी टेंशन है, ये हमारा जो हमारी लड़ाई है, इस लड़ाई से क्या नतीजा निकलेगा? क्या दोनों मुल्कों को इस पर सोचना नहीं पड़े चाहिए? क्या अफगानिस्तान की हुकूमत की जिम्मेदारी नहीं है कि वो अपनी सरजमीन को पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल ना होने दे? वो पाकिस्तान जिसका उसका चौली दामन का साथ है, खानदान दोनों तरफ एक ही तरह के आबाद है। 40-45 साल से जो जिहाद हुआ और उसके बाद तीनों तरह के जिहाद में पाकिस्तान के अवाम ने साथ दिया। अगर हुक्मरानों ने वक्ती तौर पर अमरीकी आलाए कार बनकर 2001 में अमरीका का साथ दिया तो पाकिस्तान के अवाम अफगानिस्तान के लोगों के साथ थे। तो चंद लोगों का बदला अवाम से तो नहीं लेना चाहिए। इसलिए हम ये समझते हैं कि अफगान हुकूमत को भी जिम्मेदारी का मुजाहरा करना होगा, लेकिन पाकिस्तान हुकूमत को भी यकरुखी पॉलिसी को तब्दील करना होगा। मुज़ाकरात कीजिए, बातचीत कीजिए, जो इश्यूज हैं उनको सेटल कीजिए और
ہم ایک دوسرے کا احترام کرتے ہوئے، ایک دوسرے کی سوورنٹی کو قبول کرتے ہوئے ہم آگے بڑھ سکتے ہیں، خطے میں امن قائم کر سکتے ہیں. ہم کیوں کسی کی پراکسی لڑیں اپنے خطے پر؟ ہماری حکومتوں کی یہ ذمہ داری ہے کہ ہماری سرزمین اور ہمارے عوام کسی کی پراکسی کا شکار نہیں ہونے چاہیے، بلکہ ہماری آزادی اور خود مختاری کو محفوظ رکھتے ہوئے معاملات کو آگے بڑھانا ہوگا. اس لیے پوری پالیسی کو ریوزٹ کرنے کی ضرورت ہے. مجموعی طور پر صورتحال کو بیٹھ کر جو ہے وہ حل کرنے کی ضرورت ہے. ابھی اس وقت تو صورتحال یہ ہے کہ پولرائزیشن پولیٹیکل بھی ہے، اور خود ہم یہ دیکھتے ہیں کہ حکومت بھی سنجیدہ چیزوں کے اوپر آگے بڑھنے کے لیے تیار نہیں ہے. ہمارے جو ہے وہ اداروں کے سربراہان کے بیانات سے مسئلہ حل نہیں ہوگا، حکومتوں کے بیانات سے مسئلہ حل نہیں ہوگا. اقدامات کرنے ہوں گے، سب کو آن بورڈ لینا ہوگا، تمام جماعتوں کو آن بورڈ لینا ہوگا. آپ کے بہت اختلافات ہو سکتے ہیں پارٹیوں سے، لیکن پاکستان کی آزادی، پاکستان کی خود مختاری اور پاکستان میں سلامتی اور پاکستان کے جو بڑے بڑے مسئلے ہیں، ان مسئلوں پر جب تک ہم اکٹھا نہیں بیٹھیں گے، اور یہ حکومت کی ذمہ داری ہے کہ وہ یہ کام انجام دے، تب تک یہ بات آگے نہیں بڑھ سکتی. لہذا باجوڑ کے اس واقعے کی، جس میں جماعت اسلامی کے جنرل سیکرٹری محمد حمید صوفی صاحب شہید ہوئے ہیں، میں مذمت بھی کرتا ہوں. ان کے خاندان کے ساتھ ہم اظہار تعزیت بھی کرتے ہیں، اور امن و امان کے قیام کے لیے جو ہو سکے گا اس کو کرنے کے لیے ہم تیار بھی ہیں. لیکن ہمارا یہ پوچھنا ہے کہ جب اتنے بڑے پیمانے پر تمام ادارے موجود ہیں، ایجنسیز موجود ہیں، تو پھر یہ دہشت گرد کہاں سے آتے ہیں اور کارروائی کر کے کہاں جاتے ہیں؟ شکوک و شبہات پیدا ہوتے ہیں، اس سے عدم اعتماد پیدا ہوتا ہے پاکستان کے اداروں پر. لوگ طرح طرح کی باتیں شروع کر دیتے ہیں. جب یہ کہتے ہیں نا کہ فیک نیوز چلتی ہیں، لیکن ان فیک نیوز کو بنیاد فراہم کون کرتا ہے؟ ایسی حرکتیں کیوں ہوتی ہیں جس کے نتیجے میں یہ فیک نیوز پر کا جو ہے وہ کوا بن جاتا ہے اور رائی کا پہاڑ بن جاتا ہے؟ آپ رائی فراہم کیوں کرتے ہیں؟ آپ تو کبھی کبھی پہاڑ ہی فراہم کر رہے ہوتے ہیں، تو اس کے اور پہاڑ بن جاتے ہیں. اس لیے ان تمام چیزوں پر ہمارے تمام حکومتی اور اداراتی جو لوگ ہیں، ان کو سنجیدگی کے ساتھ چیزوں کو دیکھنے کی ضرورت ہے. پاکستان متحمل نہیں ہو سکتا اس بدامنی کا. اس پاکستان کی مجموعی پالیسی اور پاکستان کے حوالے سے یہ جو امن و امان اور واقعات ہیں، اس کے براہ راست اثرات ہماری معیشت پہ پڑتے ہیں. ہماری معیشت کے بارے میں ایک وہ نیریٹو ہے جو گورنمنٹ بیان کرتی ہے کہ اسٹاک ایکسچینج بہت آگے جا رہا ہے، ہم نے انفلیشن ختم کر دیا ہے، مہنگائی کم ہو رہی ہے. لیکن یہ سب کہاں ہو رہا ہے؟ اس اسٹاک ایکسچینج کے آگے بڑھنے سے پاکستان کے عوام پر کیا فرق پڑ رہا ہے؟ کیا پیٹرول کی قیمت انہوں نے کم کی؟ کیا بجلی کے بلوں میں کوئی کمی کی؟ کیا انہوں نے جو ہے وہ لوگوں کو کوئی ریلیف دیا؟ کیا کسان کے لیے جو یوریا ہے وہ سستے داموں مل رہی ہے؟ کیا اس کا جو ڈی اے پی ہے اس کو سستے داموں مل رہا ہے؟ کیا کوئی ریلیف ہے لوگوں کو جو تعلیم میں مل رہا ہو؟ کسی غریب آدمی کو بھی اعلیٰ کوالٹی کی تعلیم ملنے کا کوئی امکان پیدا ہو گیا ہے ملک میں؟ اپنے یہ تو اسکول ہی بیچے چلے جا رہے ہیں، اپنے بلا جو ہے وہ ٹالے چلے جا رہے ہیں. ہائر ایجوکیشن کو یہ سپورٹ نہیں کرتے، ریسرچ کے کام میں پیسے نہیں لگاتے، اسکولوں کو اب سے جان چھڑاتے ہیں. تعلیم کا یہ حال ہے، صحت کا یہ حال ہے، مہنگی. اور جب یہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ مہنگائی کم ہو رہی ہے تو یہ جھوٹ بول رہے ہوتے ہیں. میں بہت واضح طور پر کہنا چاہتا ہوں، اور یہ میں عجیب بات ہے کہ آپ جو ہے وہ حکومت کے لوگوں سے ملیں یا حکومت کو لانے والے لوگوں سے کہ بیانات دیکھیں، تو ہمیں دونوں کی باتوں میں یہ مماثلت نظر آتی ہے کہ راوی چین ہی چین لکھتا ہے. معیشت بالکل ٹریک پہ آ گئی ہے، مسئلے سارے حل ہو گئے. تو بھائی مسئلے کیسے حل ہو گئے؟ انڈسٹری بند پڑی ہوئی ہے. آپ آئی پی پیز کا مسئلہ آپ نے ٹھیک ہے 5 آئی پی پیز بند کی، 13 سے بات کی، 4 سے اور ہو رہی ہے، 18 سے اور ہو رہی ہے، لیکن جب تک اس کا امپیکٹ بجلی کے بلوں میں نہیں آئے گا انڈسٹری چلے گی کیسے؟ عام آدمی کو ریلیف ملے گا کیسے؟ جب تک یہ پیٹرول کی 60 روپے کی لیوی موجود ہے. عالمی مارکیٹ میں قیمتیں کہاں سے کہاں نیچے چلی گئیں، اور ہمارے ہاں پیٹرول کی قیمت یہ کہتے ہیں کہ برقرار نہیں ہے، یہ بڑھائی ہوئی ہے. اس لیے کہ جب عالمی مارکیٹ میں قیمت کم ہو گئی ہے تو اس کا اثر نیچے آنا چاہیے. ونٹر پیکج کا انہوں نے اعلان کیا. یہ ونٹر پیکج کیا ہے؟ اس میں بھی بیوقوف بناتے ہیں لوگوں کو. یہ ونٹر پیکج یہ ہے کہ اگر پچھلے سال دسمبر میں آپ نے 500 یونٹ خرچ کیے تھے تو 500 یونٹ اس سال اگر آپ نے خرچ کر لیے تو کوئی فرق نہیں پڑے گا. لیکن 500 سے اوپر خرچ کیجئے، اس میں ہم آپ کو اتنے روپے کا ریلیف دے دیں گے. تو بھائی ہم کیوں خرچ کریں اضافی؟ ہم تو مطلب 500 سے بھی کم خرچ کرنا چاہتے ہیں، اس لیے کہ بھائی ہم تو افورڈ ہی نہیں کر سکتے. اور اس میں بھی
اگر آپ 25% سے زیادہ خرچ کر دیں گے تو اس کے بعد پھر کوئی ریلیف نہیں ہوگا. تو یہ جو ڈرامہ کر کے لوگوں کو بیوقوف بنانے کا عمل ہے ختم ہونا چاہیے. ڈائریکٹ ٹیرف میں کمی ہونی چاہیے تو پتہ چلے گا کہ حالات بہتر ہو رہے ہیں, ورنہ سب جھوٹ اور دھوکے کا سامان ہے جو انہوں نے کیا ہوا ہے.